जो भी दुश्मन है मेरे रजा का, जो भी दुश्मन है मेरे रजा का, जल रहा था जलावे जलेगा। जो भी दुश्मन है मेरे रजा का, जल रहा था जलावे जलेगा। जो भी दुश्मन है मेरे रजा का, जल रहा था जलावे जलेगा, जल रहा था जलावे जलेगा। मसलके आला हजरत का नारा, मसलके आला हजरत का नारा, लग रहा है हमेशा लगेगा। मसलके आला हजरत का नारा, लग रहा है हमेशा लगेगा। बुग़्ज़ो कीना का चश्मा लगा कर, नजदियों ने लिखा जो छुपा कर। बुग़्ज़ो कीना का चश्मा लगा कर, बुग़्ज़ो कीना का चश्मा लगा कर, नजदियों ने लिखा जो छुपा कर, नजदियों ने लिखा जो छुपा कर। आम हजरत से तो बच गया है, आम हजरत से तो बच गया है, आला हजरत से कैसे बचेगा। आम हजरत से तो बच गया है, आला हजरत से कैसे बचेगा। जो भी दुश्मन है मेरे रजा का, जल रहा था जलावे जलेगा। बाद अज़ां जिसकी दुनिया में शोहरत है, रजा का सना में मोहब्बत। محبت ہے رضا کا سلام محبت، مرحبا مصطفیٰ جان رحمت، مرحبا مصطفیٰ جان رحمت، جھوم کے ان کا عاشق پڑھے گا۔ مرحبا مصطفیٰ جان رحمت، جھوم کے ان کا عاشق پڑھے گا۔ مسلک اعلی حضرت کا نعرہ، لگ رہا تھا لگا ہے لگے گا۔ اور وہ رضا کا گھرانہ ہے پیارے، علم کا کارخانہ ہے پیارے، کے ٹکسال میں جو ڈھلے گا، ان کے ٹکسال میں جو ڈھلے گا، علم کا ایک ہمالہ بنے گا۔ ان کے ٹکسال میں جو ڈھلے گا، علم کا ایک ہمالہ بنے گا۔
مصطفیٰ کی عنایت سے پیارے غوث اعظم کی برکت سے پیارے مصطفیٰ کی عنایت سے پیارے غوث اعظم کی برکت سے پیارے مصطفیٰ کی عنایت سے پیارے مصطفیٰ کی عنایت سے پیارے غوث اعظم کی برکت سے پیارے غوث اعظم کی برکت سے پیارے اہل سنت کے بازار میں اب اہل سنت کے بازار میں اب اعلی حضرت کا سیکا چلے گا اہل سنت کے بازار میں اب اعلی حضرت کا سیکا چلے گا عشق احمد کا مفہوم کیا ہے نجدیوں تم کو معلوم کیا ہے عشق احمد کا مفہوم کیا ہے عشق احمد کا مفہوم کیا ہے نجدیوں تم کو معلوم کیا ہے نجدیوں تم کو معلوم کیا ہے اعلی حضرت کے پیکر میں دیکھو اعلی حضرت کے پیکر میں دیکھو عشق احمد کا جلوہ ملے گا اعلی حضرت کے پیکر میں دیکھو عشق احمد کا جلوہ ملے گا مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگ رہا ہے ہمیشہ لگے گا دودھ مانگو گے ہم کھیر دیں گے ورنہ باغی کو ہم چیر دیں گے سنیوں سے نہ تم لے نہ پنگا سنیوں سے نہ تم لے نہ پنگا ورنہ یہ تم کو مہنگا پڑے گا مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگ رہا ہے ہمیشہ لگے گا غوث و خواجہ کی بے شک عطا ہے ہند میں ایک احمد رضا ہے غوث و خواجہ کی بے شک عطا ہے غوث و خواجہ کی بے شک عطا ہے ہند میں ایک احمد رضا ہے اہل سنت کا جو مقتدا ہے اہل سنت کا جو مقتدا ہے وہ بریلی میں تم کو ملے گا اہل سنت کا جو مقتدا ہے وہ بریلی میں تم کو ملے گا مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگ رہا تھا لگانے لگے گا ہاتھ ملتے رہے ملنے والے لاکھ جلتے رہے جلنے والے ملتے
سو خواجہ کے لطف و کرم سے غوث و خواجہ کے لطف و کرم سے اعلی حضرت کا ڈنکا بجے گا غوث و خواجہ کے لطف و کرم سے اعلی حضرت کا ڈنکا بجے گا جو بھی دشمن ہے میرے رضا کا جل رہا تھا جلا گئے جلے گا مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگ رہا ہے ہمیشہ لگے